कर रही है, क्योंकि इन्हें नहीं मालूम है किसी आयत का महबूब नहीं है बल्कि रब का महबूब है। और रब फरमाता है खामोश बन के जिसकी हिफाजत अदा करे वो शमा क्या पूछे जिसे रोशन। नारे तकबीर, बुलंद आवाज के साथ नारे का जवाब दे। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत, सरकार की आमद, मरहबा सरकार की आमद, मरहबा की आमद, मरहबा ताहा की आमद, मरहबा नबी की आमद, मरहबा मस्लके आला हज़रत जिंदाबाद। नारे तकबीर। अल्लाहु अकबर। फानूस बन की जिसकी हिफाजत हवा करे वो शमा क्या बुझे जिससे रोशन खुदा करे। हजरत मोहतरम, तारीख आगे बढ़ती है, ये बात घूमते घूमते गश्त करते करते मुल्क इराक पहुंच जाती है। कहा मुल्क इराक पहुंच जाती है, और जैसे ही मुल्क इराक पहुंचती है तो जो मुल्क इराक का बादशाह था उसके शहजादे ने सुना कि हजरत अब्दुल्ला की पेशानी में नबी आखिर ज़मा का नूर आ गया। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तड़पने लगी और अपने अंदर ये बात पैदा कर ले कि मैं उस नबी आखिर ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर का दीदार करूं। आपने फौरन अपना बिस्तर तय कर लिया और अपना बैठ चौला मक्का के लिए चल पड़ा। और जैसे ही मक्का में आई लोगों से पूछ रही है कि हजरत अब्दुल्ला कौन है। पूछना ही था कि हजरत अब्दुल्ला का गुजर हो जाता है। कह दीजिए सुभान अल्लाह। हजरत अब्दुल्ला की चमक धमक से समझ गई कि हजरत अब्दुल्ला कोई और नहीं, यही तशरीफ ले जा रहे। बेशक हजरत मोहतरम, आपने पूछा कि आप अब्दुल्ला? कहा मैं हजरत अब्दुल्ला हूं। तो कहा मैं मुल्क इराक से आई हूं और आपसे शादी करना चाहता हूं। सुभान अल्लाह। क्या करना चाहती हो? मैं आपसे शादी करना चाहती हूं। हजरत अब्दुल्ला ने कहा मेरी तो शादी हो चुकी है, लेकिन हाँ मैं कल अपने अब्बा जान से इजाजत ले लूंगा, तब तुमसे आके शादी करूंगा। हजरत तारीख बढ़ती है। अब हजरत अब्दुल्ला तवाफ करके अपने घर गए, और जब सारी घर गए तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनके अंदर कुर्बो मुजामियात पैदा कर। क्या कर दे? सैयदा आमना से कुर्बत हासिल कर दी। और उसके बाद जब सुबह हुई तो हजरत अब्दुल्ला अपने वालिद साहब से बताने लगे कि इराक से एक शहजादी आई है और वो मुझसे निकाह करना चाहती है, क्या मैं निकाह कर लूं? आपके वालिद साहब ने इजाजत दे दी। कह दीजिए सुभान अल्लाह। दे दी, इजाजत दे दी। और जब इजाजत मिल गई खुशी में खुशी चल गए। वही उस तारीख में शहजादी का नाम फातिमा है। क्या है? फातिमा है। उससे पहले नजरें हटा नहीं रही थी, अब नजरें मिलाने को तैयार नहीं। हजरत अब्दुल्ला ने फरमाया फातिमा वजह क्या है कि कल के दिन तू नजरें हटा नहीं रही थी, आज नजरें नीचे करे हुए नजर आ रही है। तब उस इराक के शहजादी ने जवाब दिया, कहा है अब्दुल्ला मुझे गलत मत समझो कि मैं अपने लज्जत नफ्स के लिए तुमसे शादी करना चाहती है, बल्कि हमारे ईसाई आदमी ने इंजील में पढ़ा है, तौरात में पढ़ा है, ज़बूर में पढ़ा है कि जो नबी आखिर ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम हज़रत अब्दुल्ला में आया है और जो इनकी बीवी बन जाएगी तो इससे इमामुल अंबिया पैदा होंगे, रसूलों के सरदार पैदा होंगे, ताजदार पैदा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। कौन पैदा होंगे? इमामुल अंबिया। आए अब्दुल्ला, मैं उस नूर मोहम्मदी की मुतमन्नी थी, अब मुझे तुमसे कोई सरोकार नहीं है। तो मदीना के खुश अकीदा मुसलमानों, ये वो नूर है जहां जहां गया है अपनी बरकतें लुटाता रहा है, जहां जहां गया है अपनी रहमतें लुटाता रहा है, जहां जहां गया है
اسلام کی عظمت کو دوبالا کر کھا رہا ہے. اور حقیقت یہ ہے میرے بزرگوں اور دوستوں، میں آپ کو پیغام یہ دینا چاہتا ہوں، یہ اتنی مبارک اور مقدس رات ہے، اس کی اتنی فضیلت ہے. تم آج 1 گھنٹے 2 گھنٹے میں سوچ رہے ہو کہ ہم کہاں سے پھنس گئے ہیں. حقیقت میں مسلمانوں، اگر آپ ساری زندگی کا کیلکولیٹر کرو گے تو جب سمجھ جائے گے تو آپ یہی اپنے اندر بات پیدا کریں گے، اے مولا جب تک ہم زندہ رہیں گے اس نبی آخر الزماں کا ذکر سنتے رہیں گے. کیونکہ وجہ کیا ہی ہے، اس لیے ہمارے اندر بات نہیں آتی ہے، ہم نے اسلام کو نہیں سمجھا ہے، ہم نے دین کو نہیں سمجھا ہے. اس لیے میں آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں، یہ نور منتقل ہوتے ہوتے حضرت عبداللہ میں آیا. میں بس یہی آپ کو بتانا چاہتا ہوں. آج تواریخ لوگ تمام طرح کی بتاتے ہیں، میں لیکن ایک تواریخ آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ جب حضرت سیدہ آمنہ کا 8واں کون سا 8واں مہینہ، آپ نے پہلا دوسرا تیسرا کی فضیلت سنے. سیدہ آمنہ آج اپنے ہم اور آپ ماں سے پوچھے کہ اس کنڈیشن میں آپ کو کتنی تکلیف ہوتی ہے تو وہ آپ کو جواب دیں گے. لیکن آپ فرماتی ہیں جب سے پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاک وطن میں تشریف لائے تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ جیسے طاقت اور بڑھتی چلی جا رہی ہے. تاریخ مکہ پڑھے، تاریخ مکہ میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ وہ سہیلیاں جو آپ کے ساتھ میں جاتی تھی اور نبی آخر صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے سیدہ آمنہ جا رہی ہے تو وہ کعبے کے نکیلے پتھر آپ کے پیروں پہ لہو لہل کر دیتے ہیں، پانی بھرتے بھرتے ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے ہیں. اور سیدہ آمنہ فرماتی ہے جو نبی آخر صلی اللہ علیہ وسلم میرے مبارک وطن میں تشریف لائے، آپ فرماتی ہے جیسے ہی میں پانی بھرنے کے لیے زمزم شریف میں تشریف لے جاتی ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ایک بادل کا ٹکڑا سایہ کر لیتا ہے. اور یہاں تک کہ تاریخ یہ سیدہ آمنہ فرماتی ہے کہ میرے انتظار میں میری سہیلیاں مکہ کی عورتیں کھڑی ہے، اس لیے انتظار کر رہی ہے. پہلے پانی نیچے تھا، جب سے سید الانبیاء مبارک بدن میں تشریف لے آئے ہیں تو اب پانی نیچے نہیں. جیسا ہی سیدہ آمنہ زمزم شریف کی تشریف لے جاتی ہے، زمزم شریف کا پانی اچھلتا ہوا بھرتا ہوا اوپر آ جاتا ہے. سیدہ آمنہ فرماتی ہے غیب سے آواز آتی ہے، اے آمنہ اب تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ تمہارے بطن پاک میں امام الانبیاء جلوہ گر ہو گئے ہیں، رسولوں کے تاجدار جلوہ گر ہو گئے ہیں، رسولوں کے تاجدار جلوہ گر ہو گئے ہیں، اس لیے تمہیں گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. سیدہ آمنہ یہاں تک کہ فرماتی ہے جب میں تب آپ کے لیے کعبۃ اللہ میں تشریف لے گئے اور لے جانے کے بعد کعبۃ اللہ کا طواف فرمایا، میری نظر پلٹ کے پڑی، میں کیا دیکھ رہی ہوں کہ کعبۃ اللہ خود میرا طواف کر رہا ہے، میرے ارد گرد گھوم رہا ہے، میرے چکر لگا رہا ہے. میں نے پلٹ کر کہا اے کعبہ تو سارے رسولوں کا کعبہ ہے، تو نبیوں کا تاجدار ہے، تو تاجدار ہے، تو سارے تجھے جھکتے ہیں، لیکن تو میرا طواف کیوں کر رہا ہے، تو میرے ارد گرد کیوں گھوم رہا ہے، تو میرے پیچھے چکر کیوں لگا رہا ہے. سیدہ آمنہ فرماتی ہے کہ کعبۃ اللہ برجستہ جواب دیتا ہے، اے سیدہ آمنہ تو ٹھیک کہتی ہے کہ میں سارے نبیوں کا کعبہ ہوں، سارے رسولوں کا کعبہ ہوں، سارے اولیاء کا کعبہ ہوں، حسنین کا کعبہ میں ہوں، تمام اولیاء کرام کا کعبہ میں ہوں. لیکن اے سیدہ آمنہ سنو تیرے بطن پاکوان میں چڑھنے والا مجھ کعبے کا کعبہ محمد رسول اللہ جلوہ گر ہونے لگا ہے، اس لیے میں کعبہ اپنے کعبے کا طواف کر رہا ہوں. یہی تاریخ جب بھارت کی سرزمین پر آتی ہے تو میرا امام عشق یوں بیان کرتا ہے، قلم اٹھاتا ہے، لکھ دیتا ہے حاجی اور شہنشاہ کا روزہ دیکھو، کعبہ تو دیکھ چکے ہو، کعبے کا کعبہ.
بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ کیا میرے امام نے فرمایا